احکامات کے باوجود اسکول کیوں کھولے؟ کراچی میں خلاف ورزی کرنے والے اسکولوں کی شامت آ گئی۔ سندھ حکومت نے کورونا وائرس کے پیش نظر 13 مارچ تک اسکول بند رکھنے کا اعلان کیا، لیکن بیشتر نجی اسکولوں نے احکامات ہوا میں اڑا دیے۔ ڈائریکٹوریٹ پرائیویٹ اسکولز نے 2 روز میں 70 اسکولوں کی رجسٹریشن معطل کر دی۔ آج ابھی تک جو ٹیمیں ہیں وہ گلشن حدید سے واپس نہیں آئی ہیں، نہ کورنگی سے ٹیم ہماری واپس آئی ہے۔ ہم گئے تھے گرو مندر پہ، جو ایک ٹیم ہماری تھی ڈی جی کی سربراہی میں، 3 اسکول ہم نے وہاں وزٹ کیے، 2 میں اسٹاف بلایا تھا جن کو آن دا اسپاٹ ہم نے کلوز کروایا۔ صرف طلبہ ہی نہیں، اساتذہ کو اسکول بلانے والے اداروں کے خلاف بھی کارروائی کی جا رہی ہے۔ وائرس کے مد نظر جہاں یہ بچوں کو لگ سکتا ہے تو وہ ٹیچر بھی انسان ہیں، ان کو بھی لگ سکتا ہے۔ ادارہ کلوز کرنے کا مقصد ہے کہ وہ مکمل بند ہونا چاہیے، اور جو ہم نے کافی کارروائی کی ہے وہ اسٹاف کی موجودگی پہ ہی کی ہے۔ شہر میں تمام کوچنگ سینٹرز کو بھی بند رکھنے کے احکامات دیے گئے ہیں۔ سندھ حکومت کے فیصلے پر عمل درآمد نہ کرنے والے اسکولوں کے خلاف محکمہ تعلیم کی کارروائی کا مقصد بچوں کو کرونا وائرس سے محفوظ رکھنا ہے۔ کیمرہ مین عمران خالد کے ساتھ حامد الرحمان، دنیا نیوز، کراچی۔